بسم الله الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. رحمان رحیم مالک یوم الدین ہی اکن بدوائیوں کا صراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اللہ ہم کن ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہم وعلی ابیہ فی ساعت وفی کل ساعت من ساعت الليل والنهار اليوم وحافظهم وقاعدهم وناصرهم ودليلهم وعين حتى تسكنهم ارقدمن وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد اجل فرج آل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد سلوات. دعا ہے اللہ رب العزت محمد اور آل محمد دا صدقہ اللہ بانیان دا اہتمام قبول فرماوے، رزق کے حلال اچ مالک برکت عطا فرماوے، حاضرین دے اللہ گناہ معاف فرماوے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، سارے بولو حیدری بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات. مقدور ہمیں کب ہے تیری صلوات مولا دل ہم تے بلند حسن اللہم صلی اللہ محمد و آل بسم اللہ ونہ دیارہ خدا دے صلوات پڑھنے المنا معاف اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. اللہ عبادت قبول فرماوے.
பாதராவ் பிஸ்மில்லாஹ் तभी तो घबराता नहीं कि यहाँ मकदूर तेरा शरीक कोई नहीं, तेरी मिसाल कोई नहीं, मेरा अल्लाह तन दीवाल कोई नहीं। तो अर्ज कर रहे हैं मकदूर हमें कब है तेरी रकम पढ़ो सलवा मलदना ते बुलंदवा सारे सलवा पढ़ो अल्लाह चले अलाओ मोहम्मद वाले मोहम्मद अल्लाह इबादत कबूल फरमावे मरा अल्लाह कहंदा मोहताज न कर सलामत रहो आबाद रहो साडे बछड़े जीवन बिस्मिल्लाह जी हक्का के खुदा वं तुम्हें कबूल फरमावे अल्लाह का मोहताज न करना अल्लाह गुलाम हसन खान मालिक उन्हें दर्जात बुलंद फरमा मैं जिन्हें जिन्हें इस ईद की मजलिस पा के जैसा कि अल्लाह सारे मरहूमीन की मगफरत फरमा उन्होंने हिस्से चन नौकरी वास्ते हाजिर हुए अल्लाह इन्होंने दर्जात बुलंद फरमा खवानीन साहबान ने मैं भी जुमला मरहूमीन दुनिया तुर गए अल्लाह उन्होंने मगफरत फरमा और शहबाज खान को मालिक बीवी दी खाली झोली दा सदका अल्लाह कबर दा वारिस ता फरमावे। एक बुजुर्ग दे आखा मने ने कसीदा तक सुनावणे ओ कसीदा हुण कसीदे अगर दाद आले एक कसीदे नहा दे उत्ते लिखी जाणा ले साडे कोटले कोटले हाजी शाह दे शायरन गुलाम मसर समर साहब फाजिल नजफल दवार जी भजन ओ मलंग चाचा जी फाजिल नजफल उन्हें को अकमल खान जिमें शायरी दे शौक है उन्हें लिखे कसीदा जरा मैं सुनावना थको पढ़ता सारा बाबा ही हजरत इमाम हुसैन बादशाह जरा आखिरी वेले 9 लाख दे विच दीनदुल जनातुल्लाह के खुतबा दिता उसे दत्तर जम्मा सरा की दुआ सुनने बैठे बैठ बादशाह हुसैन नजर हुसैन इरशाद झंडीर साहब उन्हें 4 लाइना लिखी मौला जना दीन दुल जना तो लथे बैठन
نو لکھ دے پاس دے کیا دے بیٹھن گھر چاہوں تو ان کام کے نظاروں کو بدل دو. سرکار فرمائے کہ سمجھا بے میں زخمی ہوں میں تسا. اب بسم اللہ. علی رضا بہت لائق اور بڑا امام حسین بادشاہ دے صد کے منظوری اللہ ذاکر پاک بی بی دے صد کے اللہ پور مولا مزید ترقیہ تھا فرمائے سارا نکہ بیرا مسافر شام دے صد کے اللہ دیر ترقیہ نہیں دے نکہ موٹو بیرو نے فارا سارا امام حسین چھوٹے تو توجہ بہو بادشاہ حسین چاچے سے زخمی حالت دے بیت سامنے پتران بھیرا ماں دے کاترین پر میں دے بیٹھن کے سمجھاوے میں زخمی ہاں میرے بچڑے ٹور گئے میں کلر ہے گیا. فرمانے گھر چاہوں امکان کے نظاروں کو بدل دوں ماحول کی کشتی کے کناروں کو بدل دوں. مولا فرمائے اجرام کی ان راہ گزاروں کو بدل دوں. اجرام چاچا چند سورج ستارے. مولا فرمائے اجرام کی ان راہ گزاروں کو بدل دوں. سرکار فرمائے کی سمجھاوے پانی تے تھوڑا کنٹرول ہے اکبر دا بابا دا بیٹھے بہتے ہوئے دریاؤں کے دھاروں کو بدل دوں. ارشاد میں معمور ہوں مجبور نہیں ہوں سیدہ ہے صدف جس کا میں وہ در سمی ہوں. سرکار فرمائے سنانو میں حسینہ امام حسین دی تیربی دبانے خطبہ خان جی جنہ ترجمہ میں سرک کی دبانے چاچا سنا ما قصیدے تھوڑے سینگن تھوڑے کولی بڑے حسین جڑے ہن دعا کرنی ہے ڈھیر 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 بسم اللہ. مولا فرمائے میں چاہتا ایک پل وچ تقدیر زخمی حسین سارے سجن علی رضا ٹر گئے کلہ رہ گیا بھائی نازم ممبر صاحب ایک ایک زخم وقت کئی زخم لگ گئے وقت ہی نو لاکھ دے پاسے دیکھ کے آدھا بیٹھے میں چاہاں تا ایک پل بھی تقدیر بدل لے. سرکار فرمائے سنانو خان جی بادشاہ فرمائے میں چاہتا ایک پل قدرت دی بھردا ہمیں قدرت دی تحریر بدل دیوا. مل کے بولو حیدری بھردا ہاں قدرت دی. ہلو بہو ادھے ویکھنا نے میرے سردار ہو تہاڈی خاطر اسا عید والی بال چھوڑی ودے بابے سارے کو اللہ بخش کے بگو بجلی پہلوان ہے بہاول پور دا عبداللہ پور دا علی رضا تو کول پڑھدا رہے ہوں اگے محمد علی مجلس پارٹی ہوں اگے بڑھیا مجلس دا دا عید والی تے فقیر رچ نہ چرا نہ چا گھر والا لے اذن تہاڈے پر گھر چھوڑی ودے تو دیکھو ہی نہیں تے بس ٹھیک ہے بھائی. سرکار فرمائے سنانو میں حسین مولا فرمائے سنانو میں حسینہ اگر میں حسین ارادہ کرا روح زمین تے جڑی جڑی چیزیں حسین نہ دیا جنسا تبدیل کرے. مولا فرمائے سنانو بسم اللہ جی مولا فرمائے سنانو بھائی جان میں حسینہ ان دو لفظ وچ اوکھے ہن اوہے بابے سرین دا قصیدہ پڑھویا چاچوں دے حکم مندے ایک لفظ سے اسپ الف سین پہ اسپ اسپ آدھن گھوڑے کو کہہ کو گھوڑے کو کہہ کو اسپ گھوڑا دو لفظ سے اسد شیر شتر اٹھ اترا ہے لفظ دے توجہ کرو سو تے اگے سو کے لفظ سارے دس کڑا دا بعد تو دا پھر ہی نہیں ہلاونا تھوڑی جی توجہ. سرکار فرمائے کہ سمجھاوے پانی تھوڑے کنٹرول چے نو لگ دے باس دے گفر میں دے بیٹھن آکھا آکھا دریا
اگ بن جائے پانی خضر نبی پہنچائے. سارے بلائے والا فرمایا کے سمجھاوے دریا تے تھارا کنٹرول ہے تھارا جی. مالا فرمایا سنانو اکبر دے بابے نو لکھ دے باسے دے کے فرمایا اس پاک اسد جانا شترا کر ہاتھی اس پاک. کوئی سمجھ آئیے؟ میں نے چھوٹا پدرے رہی دھوتی اللہ ویرن میں رہے کے محمد اسحاق ہوں دے نا ہے از اکسرے نے صدر اسحاق بابے سارے دے کٹھے درس وڑ دائے چاچا سارے حامد خان سارے پیو تو وڑے یہ تھوڑے علاقے ٹور ٹور کے رول رول کے ذاکر کی تو نے تو اندھا پوتر اسحاق ایک مشق دے سوال چاچا میں سمجھا وڑ لوگوں نو سوال ہے میں حل کر کے لکھ دیتے میں کہ اسحاق پدریر ان نو اچو میں کوئی ہک لکھا ماں بڑے تو حال کر لے سے خود تین خان کیا دے تے کو پتا میں لادا جو شرک کیتی ہوں تو سے ہی نہ آکھا جو پڑھے تے کو پتا. مالے فرمائے اسپا کو اسد جوڑا تھوڑا جے میں تھوڑا جے نیڑے چیو. مالے فرمائے اسپا کو اسد جوڑا امام حسین فرمائے جڑے تھوڑے سواری آلے گھوڑے جا کو اپڑے ہتھ نال دانا دے دے میں حسین ارادہ کرا یہ گھوڑے پل شیر بن کے تھا کو کھا ہو جائے. اسپا کو اسد جوڑا دو لفظ شتران کو کرا ہاتھی یہ جڑے شترین ہاتھی بن جاویں اپنے پیراں چتھاڑ چتھاڑ تا کو مار چھوڑے. ملا فرمایا اسپا کو اسد جانا شترا کو کر ہاتھی اسپا کو اسد جانا شترا کو کر ہاتھی بندہ بھی بڑا سنگدہ بہت مہربانی پسرے سال تھے لعنت ہوئے بول کے لعنت کرو امام دے قریب ہے آدھے بڑے دعوے بیٹھا کرنے ہیں تو تو زخمی ہے. بھلا فرمائے سنیاؤن حسین سارے سجن ٹر گئے نہیں بار بار اکھس مظلوم ہے کہ ہیں مظلوم اس لئے امام کب دائے تلوار تم اتھا جائز باقر دے بابے دے بسم اللہ توجہ بھئے امام سجاد دے بابے باقر امام دے ڈاڑے امام حسین بادشاہ فرمائے سنیاؤن تم ملے فرمائے تم میں کن مظلوم سدینے تو شبیر کو کے سمجھینے تارے بچھن دیئے گا. مولا فرمائے تن کے پتا میں حسین کہونا نہیں تھا آیا کیوں ہاں میرے آمر دا مطلب کے ہائی. مولا فرمائے سنانو سرکار فرمائے مظلوم تہاں بے شکیہ محکوم جہاں تھوڑا جو نالائے کرو مولا فرمائے مظلوم تہاں بے شک محکوم جہاں میرا. علی رضا امام حسین فرمائے بھاوے جو مظلوم ماں باتی اللہ دی کائنات حکومت میں حسین دی سرکار فرمائے مظلوم تہاں بے شکیہ محکوم جہاں میرا کھنان نہلا سرکدہ اکوا اور فقط میں تاثیر بدل دے بہت مہربانی. یہ دو شعر پڑھ دیں ایک تریہ شعر ہے جنہاں خدا نہیں پڑھیا تھوڑے دفعہ پڑھے ہوئے کون تھوڑی نظر کر دیں. وہ خطبہ ہے امام سید الساجدین دا وہ جنہاں ہول مچی ساڑی سرک کی
پتہ نہیں جانگے چی ہولا دین اردو چی ہول شور مچا جو باغی آ گئے کون بہت پیارا فضائل دا شعر ہے مولا حسین جاندا ہے جی میں توجہ چ بیٹھے ہو پوری زندگی واسطے جتھے یاد آسی ہاں ٹھر ویسے شور مچا باغی باغی اولے باکر دے بابے کڑیا تم اتھا جائے شامیاں دے باسرے گفر میں نے باغی جو سنے دا آباد رہو اللہ عبادت قبول فرماوے جتنا کچھ پڑھے حکم دی تعمیل جتنا کچھ اگا پڑھنا ہے دوار صاحب دے حصے چ امام سید الساجدین فرمایا سا کو تارے قیدی ہیں سرکار فرمایا سا ہوں دی رضا دے قیدی ہیں مولا فرمایا آنکھو تا میں پھلا وچ میرا پترو نکا توجہ بہو بیٹا مولا تری زندگی کرے امام فرمایا آنکھو تا میں پھلا وچ زنجیر بولو چا بدل دے ماں مولا فرمائے بسم اللہ کرم اللہ دی کائنات تے جب تک اسا ہیں حکومت ساری جھکی کمرس اس سے امام سجاد کو ایک لفظ اپنا بیا بابے داخی وجہ چلو بزرگ دعا کر چڑھے چاچا سنگھ اس غیرت دے مریض کو بٹھڑا کر چھوڑا ہے امام سجاد کو بھیڑ دے سوالا کر چھوڑا ہے بھائی شالا تھوڑے بچے جیون بھائی مولا ساری زندگی کرے کدھر دی عمرہ ہو لے بسم اللہ جی بہت سونا لفظ ہے نے داخری دا چاچا سنگھ بسم اللہ جی بٹھڑا کر چھوڑا ہے ہاں جی امام سجاد کو بین دے سوالا سارا دہنا برا تے بڑے دکھے دکھے سوال کریا میرا بابا پڑھدا ہوندے برا کول پوچھیا سجاد کہ دن بھیڑ پوچھ دی شام میں جوا نہیں گوں ہائے کر چھڑا ہے بزرگ پڑھ دے ہوندے ٹھڈا سا بھر کے کہ گھل دی ہے جتھا اساں ایتھے نہیں لگدی انشاءاللہ تہاڈے بچے جی اک لفظ اپنے بابے دا بیا کا بعد امام حسین گواہ جڑا کہیں ذاکر دا لفظ پڑھدا نا تو اندے کدے دعا نہیں کرواندا اون دا حق غصب کرندا ہے حسین دے منبر دے ای حافظ محمد علی خان دا لفظ سی بعد ذاکر بو پڑھ دے حق کے نہ چاہے نال کچھ نہیں ہوندا اندے درجات دی بلندی واسطے اضافہ ہو ویندا مومن دعا کا حافظ محمد علی خان پڑھدا ہوندا صبح دے ٹائم اٹھی باویا نا تے پکھی گزرے نا قید خانے دے اتوں میرا کول پوچھیا سجاد پکھی کدے پے ہائے کر چھوڑے امام آکھیا رو بھی دی تلاش ہائے کر چھوڑے جدا شام دے ٹائم اس ویلے پکھی واپس مڑے نا وات پوچھیا پکھی ہون کی دے غریب آکھیا وطن امیر بندہ اسی جاندی ڈھا نہ نکل سی لفظ سے وطن آویا گھبری ونجیا حسین دی دھی دا دل بیرا دی داڑی چمکیا کیا پکھی والے ونین کدا ہسے والے ویسو شالا تھوڑے بچے جی ون شالا تھوڑی دھیوں نے پڑھ دے ہو میرا پہلا گل نہیں بھرنی بڑھڑا کر چھوڑا ہے امام سجاد نو بھیڑ دے سوالا بھیڑا کدھار کو بلو ایسی کدھار سے بلو ایسو بسم اللہ پکھی جو بلو ایدن کدھار سے بلو ایسو امام دی رات و دے ملنگ بابا بھیڑ دے سر چمکیا کدھار کو بلو ایسی ایک تو ہی تھا ہی رڑ ہے ایک تو سائی تھا ہی دکھڑا ہے جڑے بندے دی دیئے نا بے واس رو سی بسم اللہ امام مکہ ہر کو والو ایسی تو سائی تھا ہی دکھڑا ہے بسم اللہ نکے نکے ہاتھ بیرا دی داڑی تلا کیا کہ سجاد میں ہی تھے شام میں تمہارو ایسا آئے کر چھوڑے امام مکہ ہاں میری بھیڑ اتھے شام میں تور ویسے میں کو نہیں پتا چاچا کہیں دی دیئے میں دی میں کو تھارے جو نہیں پتا میں دی ہک دیئے چھوٹے چند میری پوتر میرے ہن چھوٹے چھوٹے اک میرا ہن چھی دھی میری ہی کے
میں قربان کروں حسین دی دھی دے پیراں دے نشاناں چاچا صابر حسین شاہ کو اللہ بخشے انہیں میرا بھرا پڑھ گیا حضور شاہ چاچا صابر حسین شاہ پڑھتا ہوں دائی باویں بندہ ہزار مربع بھویں دا مالک ہوئے نہ دھی اللہ باتی غریب ہوں جنہیں بھرا کدھر ہار کو بھر رہا جی انشاءاللہ تھوڑے بچڑ دی میں بھائی انشاءاللہ تھوڑے دھی ہیں دے میں بھائی باویں بندہ ہزار مربع بھویں دا مالک ہوئے نہ دھی اللہ باتی غریب ہوں دائی بسم اللہ کرا بھائی جان بڑی روحانیت چھٹے بچے روندے بچے امام آخیا ہر کو بل ویسی تسیں اتنے شام ٹکنا ہے بہو گھبری ونیا نکے نکے ہاتھ میرا دیداڑی تلا کے ہے سجاد میں اتنے شام مر ویسا امام آخیا ہاں میری بھیڑ مولا گوائے آیا تروڑ بیٹھنا آخیا سجاد میں تیری قدر بھیڑا میں اتنی شام میں مر وجنا میرے تو منت لوے میری میت اتنی شام امانت رکھے جنا قید چنری مینو لے وجے مینو سجنا کی بول کر میں کمر نسینا جمسا میں اصل گل جمسا میں بابے دیا درباری جائی الحمد للہ بھائی کیا بات ہے بھائی مولا حسین دے صدقے اللہ قبول قبولیت ہوندی ہے تے بندہ پوری وی چھڈدا ہے بسم اللہ کر ختم ہو گئی نوکری تیرے بچے جی نے آکھیا سجاد قیدا چھٹنی نہ میں کو لئی وجے میں کو سجڑ دی موت چلا تھوڑی دھیاں دے پڑھ دے ون بھائی سارا دن رو ویا ساری رات رو ویا سپاہی تھک پئے پہرے تو انکار کیتا آدھے کمینا اکٹھے ہو کے یزید کو لائن آدھے ساڑھے پہرے تو جواب ہے آدھے کیوں چھوڑیں گے ڈیوٹی آدھے تو محلے سمنے تنو کی پتا ساڑھی کیمیں گزر دیئے جڑی یہ بیویاں قید کرائیں جنہیں چھوٹی بچی ہے جائے کو ساری رات نیندر نہیں آدھی اٹھی کے پیوں کو رون دی آدھے آواز نہیں سنیں گی جنہیں بچی رون دیئے شام کم دیئے ادا ہو جی مولا زندگی کر آمین چند بسم اللہ کرا بچی رون دیئے شام کم دیئے ختم ہو گئی نوکری آدھے وال ونو آؤ بسم اللہ وال ونو وعدہ کردا آج تو بعد بچی وت نہ روسی سپاہی بھیجس ونو حسین دے قیدی پوت نو لایا چاچا تیری دھیاں دے پردے ہو من غیرت دا مریض ہے کچہرے ہائے کر چھوڑا ہے کمینہ بیٹھا ہے تختے ویکھ کے دے قیدی رومن والی نکی قیدڑ تیری کی لگدی ہے ٹھڈا سا بھر کے دئیے میری نکی بھیڑ ہے ہائے کر چھوڑے آقا میں بھی لکھنوی لکھنو دے مجھتے دن انہوں دا حوالہ میرے کل موجود ہے توارے بچڑ جی میں پیر ریاض سن شاہی میں پڑھ دا ہوں دے سن جعفر الزمان جمن شاہ نے میں لکھے میں بھی پڑھ دا رہا میرا بابا میں پڑھ دا ہوں دے میں بزرگ ذاکری میں پڑھ دے ہوں دے امام فرمائے رومن علی میری بھین ہے یہ حرام یاد کہہ دی میں تیری بھین واسطے کل ہی قائد دا حکم دیتا ہے آئے کر چھوڑے چھٹا سا بھر کہہ دے حیاء نبی آن دا رون دیتا اپنے بابے کو ہے چھالا تارے بچے جیون بھائی الحمدللہ سپاہی بھیجس بسم اللہ کرا آگے دھریا نیوی آدھا روندی تاپڑے بابے کوئے آدھا ٹور مانے حاکم دھا حکم ہی کھون دھائے غیر آدھا مریض آئے واپس کچائری بجی بسم اللہ کچائری چھو واپس ہو کے آئے قید کھانے کچھ از بھوکی میری بھین کی دے ہے بی بی آدھے سجاد دیو دے سینے تے سمن دیا دی ہے کربلا دے میدان تو لے کے شام دے قید کھانے تک نہ نو پیو دے سینہ ملے نہ ستی ہے میں بڑی اوکھے سمائی ہے ہونے ستی ہے آئے کر چھوڑے دھی اللہ جڑا بیٹھے نا وہ بندہ ضرور آئے کر چھوڑے بسم اللہ بی بی آدھے اوکھے سمائی میں ہونے ستی ہے غریب آدھے جگہ سمن دی روت چھوڑ گئی ہے اللہ تارے بچڑے جیون بھائی بسم اللہ کرا الحمدللہ دیاں دے پڑھ دے ہونے بھائی بسم اللہ کرا ختم ہو گئی نوکری تارے بچڑے جیون بھائی بسم اللہ بی بی آدھی ضرور جگاؤنی ای تاب جگا میں آنکھیں سمائی ہے کیا بات ہے بھائی میں راضیاں امڑی حسین دے راضی ہوں نے دو ملے بھرا بچے حکمر تو بڑے سسیں گے اسے شاید ہے شاید بدا بیا نکا بیرا ہے بسم اللہ کا بی بیا دے ضرور جگاؤنی آپ جگا آنکھیں سمائنی غیرت مریض ٹردا ٹردا اتھا ہے جتا قیدر بیڑ مٹی دس دی بھئی مونے بھلے بھیر دس ہر جا کے جھولی جبائے غیرت دریا کتو گیا نہیں آئی ہے گرہ میں
الحمدللہ بھائی تھوڑی جی توجہ کرا میں نوکری تمام بھائی بس اتنا پڑھنا ہے پت کوئی نو مال اور حکم دیتا رول کے مر نہیں بسم اللہ کران جی ادی سجاد بس دو یا تر منٹ آپ دور ملنا ہے حاضری بہت ضروری اپنے میرا نال وعدہ ہے نوکری تمام جی بسم اللہ رول کے مر نہیں ادی سجاد منت لا مدری بھیڑ میرے تیزان کر میرا دامن پاون میں وعدہ کرے نیا میں وال پیو کنا روزا سیدہ دے میری نہیں ملے لے میری مننا دنیا پھوپیا مل چادر شام نہ ونلا ادی اچھا وی نہیں ملے لے تب ہیڑا ہو رہی شاہلہ کھرے بچنے جی میں بھائی بسم اللہ جی بسم اللہ بسم اللہ بھائیڑ حاضری جی دیا دن لیون لیون جی دیا دن لیون میری نیف ویسی جی دیا دن چاچا میرے دیکھے سر چاہ میں نیا دے حسین جی دیا دن لیون نیف ویسی امام آدھے نہیں بھیڑ انہاں بیبیاں نو مل لے تن جیندہ نہیں بڑھنا اللہ جاؤں دے جو سے لے ہو جنہاں پھر آولا سے تن جیندہ نہیں بڑھنا والے حالت کڑی ہے دوار سے باہر مصور دے گو اللہ دی ہے نکل نکیت بدی ودی ہے آدی ودی ہے بیبیاں لمحے سفر آئے کہے کو میں یتیم دی طرف کوئی تکلیف ہے یا اللہ باپ کرائے میں کو پھرا نسے ہے میں وہ جیندہ نہیں بڑھنا الحمدللہ بھائی بسم اللہ کر بیبیاں نو مل کے پیچھے ہٹئی کدے گئی کتھا گئی بیبیاں دا پردے داراں دا مشترکہ سلام بیبیاں کو مل کے کدے گئی اتھے آئی جتھم ماں کلیاں دھوپ تراؤں دی آئی حالت کڑی ماں دے سامنے کھلوتی نہیں دوے زانو تھے کہ مٹی دبائے گئی ہے ہاتھ بدی بیٹھی ہے آدھی بیٹھی امو کھنے خدا قسمت ناول کربلا لے ونی لے پوئی تا پانی لے ونی منے پھرا آدھی کبر سے لگی ونی اتے پانی چھڑ گئے ہوئے آنکھیں چنگی نہیں پھا گئے ہو ایک وار کھٹے ہو ہر موڑ تے کس دی ودیا اللہ تھوڑے بچوڑے جیون بھائی بسم اللہ کرا جی بی بی آنکو مل کے ہٹ آئی اد یہ گھنجل اکثر بندے رو پین چلو ذاکری دا مقصد لوڑ اندار نہیں ہوں دا جتنے امیر غریب آئے بیٹھے ہوئے بٹھڑے جوان ذاکر انہوں سارے گل سمجھ آگے نے ایو کوئی ذاکری ہوں دی جڑے رو پین ری رو پین جڑے نہیں رو سگے اتنا تا سوچا میں نا جو شریف ہم تے اجڑے گئے پچھا ہٹ رہی ہاں جی ادی گھنجل گھنجل نہیں بیسی محمد آ میرے پیچھے آ اگے باہر آئیں قید خانے تو باہر آئیں سپاہی انتظار چا اگو سپاہی پچھو امام سجاد ہائے کریں تک کچھی دی داکری دل افسدا پیچھے پیچھے حسین دی بڑھڑی دیئے تھوڑا جی انٹوری ہے مٹی دے بہ گئی ہے ہاتھ بن کے دیا سجاد بھیڑ سے بین کے نہیں ماں کر دی لاؤ کر سے بین کے چال ہے تیری انتلیاں پھٹ گئی ہے میں ٹور نہ سکتی میں یتیمہ میرے کم ڈک دے الحمدللہ بھائی امام مدیا تے کو چاہما تن چائے نال میں کو تھکدا بھرا مری میں تے تھکدا نا بسم اللہ کرا
ਆਮ ਬਿਸਮਿਲਾ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾਗਾ ਭੇਣ ਚਾਹੇ ਸਿਪਾਹੀ ਪੁਰਾਣੀ ਮਾਲਾ ਦੇ ਬੂਹ ਹੱਥ ਲਾਇਆ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਕਰ ਆਗਿਆ ਜੋ ਬੁੱਢੜਾ ਕਰ ਛੁੜਾਈ ਇਮਾਮ ਸਜਾਦ ਕੋ ਭੇਣ ਦੇ ਸਵਾਲਾਂ ਭੇਣ ਕੁਹਾ ਨਾਲ ਸਿਪਾਹੀ ਪੁਰਾਣੀ ਜੀ ਮਾਲਾ ਦੇ ਬੂਹ ਹੱਥ ਲਾਇਆ ਤਾਲਾ ਖੋਲੇ ਹੱਦ ਕੈਦੀ ਪੁਰਾਣੇ ਦੌਰ ਦਾ ਮਾਲ ਖੋਣੇ ਸੱਤ ਕੋਠੀਆਂ ਪਹਿਲੀ ਦੂਜੀ ਤੀਜੀ ਚੌਥੀ ਪੰਜਵੀਂ ਛੇਵੀਂ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਸੱਤਵੀਂ ਕੋਠੀਆਂ ਬਹਿਣ ਲਾ ਗਰੀਬਾਂ ਦਾ ਤੂੰ ਅੰਦਰ ਜੁਲਸੇ ਹਲੇ ਨਹੀਂ ਕਦੀ ਅੰਦਰ ਡਾਢੀ ਗਰਮੀ ਹੈ ਯਾਦਾਂ ਦਾ ਜਿੱਥਾ ਤੂੰ ਗਲਾਸ ਲੈ ਵੈਂਦਾ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਦੀ ਕੀ ਮੇਰੀ ਵਧੀ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੇ ਜੀਵਨ ਭਾਈ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਰਾਜ਼ੀ ਅਮੜੀ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਲੋੜ ਅੰਧਾਰ ਅਤੇ ਟੱਕਰਾਂ ਅਤੇ ਉਹ ਇੱਕ ਹੋਰ ਮਜਲੇ ਸੁਣਦੀ ਇਹੋ ਕੁਛ ਹਕੀਕਤ ਦਾ ਗਿਰੀਆ ਹੁੰਦਾ ਅਠਾਰਾਂ ਵੀਹ ਸਾਲ ਹੁੰਦੇ ਭੈਣ ਇੱਕ ਮਜਲੇ ਸੇ ਹਕਮਲ ਬਨਾਵਟ ਕੀਤੀ ਹੋਵੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਧੀ ਮਾਫ ਨਾ ਕਰੇ ਗਵਾਰ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਅੱਥਰ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਬਮਾਏ ਮੇਰੇ ਨਸਲ ਦਰ ਨਸਲ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਵਾਸਤੇ ਕਾਫੀ ਹੈ ਹਾਲਤ ਕੜੀ ਇਨ ਭੇਣ ਕੋ ਹਾਂ ਨਾਲ ਚਾਚਾ ਭੇਣ ਕੋ ਹਾਂ ਨਾਲ ਪਹਿਲੀ ਕੋਠੀ ਆਈ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਧੀ ਚੁੱਪ ਦੂਈ ਤ੍ਰੀਜੀ ਦਰਜਾ ਬੁਲੰਦ ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਦੇ ਮੁਹੰਮਦ ਅਲੀ ਖਾਨ ਪੜਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਜਦੋਂ ਚੌਥੀ ਕੋਠੀ ਆਈ ਹੈ ਫਿਰਾਂ ਨੂੰ ਘੁੱਟਣ ਲੱਗ ਗਈ ਹੈ ਯਾਦਾਂ ਦੇ ਘੁੱਟੇ ਦੀ ਕਿਉਂ ਹੈ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਹੀ ਲਾ ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਧੀ ਦਾ ਮੇਰਾ ਦਰਸ਼ਾਲਾ ਤੂੰ ਜਦੋਂ ਸਤਵੀਂ ਕੋਠੀ ਆਈ ਹੈ ਗਰੀਬ ਲਾਇਆ ਮੰਦਰ ਮੁੱਕ ਗਈ ਆਦਿ ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਾਇਆ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਡਰ ਗਈ ਆ ਇੱਥੇ ਪੱਖੀਆਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ ਦੀਆ ਸਾਲਾ ਤੇਰੇ ਬੱਚੇ ਦੇ ਜੀਵਨ ਤੇ ਇੱਕ ਮਨ ਪੜਾ ਤੇ ਮੇਰਾ ਬਾਬਾ ਪੜਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਬੜੀ ਔਖੇ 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 ਵੇਲ ਲਹਾਈਏ ਸਾਡੀ ਸਜਾਦ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਵੇਲਾ ਨਾਲ ਨਾ ਜੁਲਦੀ ਜਿਵੇਂ ਲਹਾਈ ਇੱਕ ਦਵਾਜਾ ਗਰੀਬ ਨੇ ਵੇਲ ਗੁਜਾ ਜੂ ਸਲਾ ਫਿਰਾ ਦੀ ਨਾੜੀ ਚੁਮੀ ਹੈ ਰੁੰਨੀ ਰੋਕਿਆ ਦੀ ਹੈ ਤੀਆਜ ਸਾਸ ਯਤੀ ਮੀਲਾ ਜਿਵੇਂ ਵਧੀਆ